तन्हा ही रहते। शक्ल तो तुम्हारी कुछ और ही कह रही है। फिक्र मत करो, चले जाएंगे बहुत जल्द यहाँ से। मेरी शक्ल पर ध्यान देने के बजाय अपने अब्बा पर ध्यान दो ना। मुझसे चेक लेकर गए ये बोल के कि उनका कोई दोस्त है जो बाहर से मेरे अकाउंट में पैसे डाल देगा। अपने अकाउंट की बड़ी सख्ती से नजर रखना। अब ये ना हो तुम्हारे सारे पैसे लेकर बाहर चले जाएं। खुदा से दुआ करती हूँ कि कुछ ऐसा हो जिसकी वजह से तुम दोनों को वही अजियत वही शर्मिंदगी उठानी पड़े जो मैंने उठाई। आखिरकार वो दिन आ ही गया जब तुम अपनी नाना की नजरों से नजरें मिलाओगे। मुझे कोई इंटरेस्ट नहीं है आपकी प्रॉपर्टी में। मुफ्त की गले पड़ी बला किसे अच्छी लगती है। वाह जी, लगता है भूल गई है आपकी भांजी। फायजा खाला की कीमोथेरेपी के दौरान जूते खिसा दिए थे मैंने अपने। तो क्या एहसान किया था? सगी खाला थी तुम्हारी। तो आप भी तो सगी खाला हैं उनकी। याद दिला दे अपनी भांजियों को। प्लीज अब अपने असल वारसों को दे। मेरे असल वारिस तुम हो। जरा बाहर आओ। क्यों, क्या हुआ? पुलिस आई है, तुम्हारा पूछ रही है। ज़ारा अहमद कौन है? मैं हूँ, लेकिन मैंने किया क्या है? कंप्लेन है आपके खिलाफ किसी जुबैर चीमा की। क्या मतलब, कौन जुबैर चीमा? अब क्या होगा? पुलिस पहुंच गई हमारे घर के दरवाजे तक। इससे ज्यादा क्या ही हो सकता है। चले। देखो, तुमने कुछ गलत नहीं किया। सीधा जाके अपने सर से कंप्लेन कर देना उस मनहूस से लेना की। तुम्हें माँ की कसम। ये ज़ारा नहीं है पुलिस वैन में? Wow, what a sight! हेलो व्यूवर्स, शाम के वक्त शहर की गलियों में हल्की बारिश हो रही थी। नूरेन छत पर खड़ी आसमान को देख रही थी। बारिश के हर कतरे के साथ इसकी आंखों से भी आंसू बह रहे थे। आज इसकी शादी की सालगिरह थी, मगर शौहर रेहान इसके साथ नहीं था। 5 साल पहले नूरेन और रेहान की शादी मोहब्बत से हुई थी। दोनों एक दूसरे के लिए सब कुछ थे। रेहान एक ईमानदार पुलिस ऑफिसर था जो हमेशा कहता था, अगर कभी मुझे अपनी जान भी देनी पड़ी तो सच के लिए दूंगा। नूरेन इस बात पर फख्र करती थी, मगर किस्मत ने जल्द ही उसे आजमा लिया। एक दिन रेहान को एक बड़ी मुजरिम के खिलाफ गवाही देनी थी। वो मुजरिम बहादुर, दौलतमंद और जालिम था। रेहान ने धमकियों के बावजूद हार नहीं मानी। अदालत के दिन से एक रात पहले नूरेन ने ख्वाब देखा कि रेहान खून में लथपथ है। सुबह जब आंख खुली, फ़ोन की घंटी बजी। खबर आई कि रेहान पर हमला हुआ है। नूरेन हस्पताल पहुंची तो वो ज़िंदगी और मौत के दरमियान था। रेहान ने हाथ पकड़ कर कहा, नूरेन सच छुपाना नहीं, ये मेरा वादा है तुमसे। और अगले लम्हे इसकी सांस रुक गई। पूरी दुनिया जिसे रुक गई थी। नूरेन ने अपने शौहर का केस ख़त्म नहीं होने दिया। उसने कानून की डिग्री ली और सालों बाद उसे अदालत में खड़ी हुई जहाँ रेहान ने गवाही देनी थी। आज वही मुलजिम दोबारा अदालत में था और जज के सामने नूरेन ने वही सबूत पेश की जो रेहान ने अपनी जान की कीमत पर महफूज किए थे। व्यूअर्स, अदालत में पेश लाया मुजरिम को उम्र कैद। नूरेन ने आसमान की तरफ देखा और कहा, रेहान तुम जीत गए, सच
آج بھی زندہ ہے۔ اسی رات وہ ریحان کی قبر پر گئی، بارش ہو رہی تھی، بالکل ویسے ہی جیسے ان کی پہلی ملاقات کے دن۔ نورین نے پھول رکھے اور مسکرا کر بولی تمہارے وعدہ پورا ہو گیا اور میں نے تقدیر کا کھیل جیت لیا۔ کچھ دن بعد وہ اپنی یونیورسٹی میں لیکچر دے رہی تھی۔ اس کے طلباء نے پوچھا میڈم آپ اتنے مضبوط کیسے بن گئی؟ نورین نے مسکرا کر کہا کیونکہ میں نے سیکھا ہے کہ محبت صرف ساتھ رہنے کا نام نہیں بلکہ کسی کے خواب کو پورا کرنے کا نام ہے، چاہے وہ خود اس دنیا میں نہ ہو۔ تو ویورز، تقدیر چاہے جتنے سخت کیوں نہ ہو، جو شخص سچ اور محبت کے راستے پر چلتا ہے وہ ہمیشہ جیتتا ہے، چاہے دنیا اسے ہارا ہوا سمجھے۔ رومنسل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، شام کے وقت شہر کے گلیوں میں ہلکی بارش ہو رہی تھی۔ نورین چھت پر کھڑی آسمان کو دیکھ رہی تھی، بارش کے ہر قطرے کے ساتھ اس کی آنکھوں سے بھی آنسو بہہ رہے تھے۔ آج اس کی شادی کی سالگرہ تھی مگر شوہر ریحان اس کے ساتھ نہیں تھا۔ 5 سال پہلے نورین اور ریحان کی شادی محبت سے ہوئی تھی، دونوں ایک دوسرے کے لیے سب کچھ تھے۔ ریحان ایک ایماندار پولیس آفیسر تھا جو ہمیشہ کہتا تھا اگر کبھی مجھے اپنی جان بھی دینی پڑی تو سچ کے لیے دوں گا۔ نورین اس بات پر فخر کرتی تھی مگر قسمت نے جلد ہی اسے آزما لیا۔ ایک دن ریحان کو ایک بڑی مجرم کے خلاف گواہی دینی تھی۔ وہ مجرم بااثر، دولت مند اور ظالم تھا۔ ریحان نے دھمکیوں کے باوجود ہار نہیں مانی۔ عدالت کے دن سے ایک رات پہلے نورین نے خواب دیکھا کہ ریحان خون میں لت پت ہے۔ صبح جب آنکھ کھلی فون کی گھنٹی بجی، خبر آئی کہ ریحان پر حملہ ہوا ہے۔ نورین ہسپتال پہنچی تو وہ زندگی اور موت کے درمیان تھا۔ ریحان نے ہاتھ پکڑ کر کہا نورین سچ چھپانا نہیں، یہ میرا وعدہ ہے تم سے۔ اور اگلے لمحے اس کی سانس رک گئی، پوری دنیا جسے رک گئی تھی۔ نورین نے اپنے شوہر کا کیس ختم نہیں ہونے دیا۔ اس نے قانون کی ڈگری لی اور سالوں بعد اسے عدالت میں کھڑی ہوئی جہاں ریحان نے گواہی دینی تھی۔ آج وہی ملزم دوبارہ عدالت میں تھا اور جج کے سامنے نورین نے وہی ثبوت پیش کی جو ریحان نے اپنی جان کی قیمت پر محفوظ کیے تھے۔ ویورز، عدالت میں فیصلہ آیا، مجرم کو عمر قید۔ نورین نے آسمان کی طرف دیکھا اور کہا ریحان تم جیت گئے، سچ آج بھی زندہ ہے۔ اسی رات وہ ریحان کی قبر پر گئی، بارش ہو رہی تھی، بالکل ویسے ہی جیسے ان کی پہلی ملاقات کے دن۔ نورین نے پھول رکھے اور مسکرا کر بولی تمہارے وعدہ پورا ہو گیا اور میں نے تقدیر کا کھیل جیت لیا۔ کچھ دن بعد وہ اپنی یونیورسٹی میں لیکچر دے رہی تھی۔ اس کے طلباء نے پوچھا میڈم آپ اتنے مضبوط کیسے بن گئی؟ نورین نے مسکرا کر کہا کیونکہ میں نے سیکھا ہے کہ محبت صرف ساتھ رہنے کا نام نہیں بلکہ کسی کے خواب کو پورا کرنے کا نام ہے، چاہے وہ خود اس دنیا میں نہ ہو۔ تو ویورز، تقدیر چاہے جتنے سخت کیوں نہ ہو، جو شخص سچ اور محبت کے راستے پر چلتا ہے وہ ہمیشہ جیتتا ہے، چاہے دنیا اسے ہارا ہوا سمجھے۔ رومنسل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، شام کے وقت شہر کے گلیوں میں ہلکی بارش ہو رہی تھی۔ نورین چھت پر کھڑی آسمان کو دیکھ رہی تھی، بارش کے ہر قطرے کے ساتھ اس کی آنکھوں سے بھی آنسو بہہ رہے تھے۔ آج اس کی شادی کی سالگرہ تھی مگر شوہر ریحان اس کے ساتھ نہیں تھا۔ 5 سال پہلے نورین اور ریحان کی شادی محبت سے ہوئی تھی، دونوں ایک دوسرے کے لیے سب کچھ تھے۔ ریحان ایک ایماندار پولیس آفیسر تھا جو ہمیشہ کہتا تھا اگر کبھی مجھے اپنی جان بھی دینی پڑی تو سچ کے لیے دوں گا۔ نورین اس بات پر فخر کرتی تھی مگر قسمت نے جلد ہی اسے آزما لیا۔ ایک دن ریحان کو ایک بڑی مجرم کے خلاف گواہی دینی تھی۔ وہ مجرم بااثر، دولت مند اور ظالم تھا۔ ریحان نے دھمکیوں کے باوجود ہار نہیں مانی۔ عدالت کے دن سے ایک رات پہلے نورین نے خواب دیکھا کہ ریحان خون میں لت پت ہے۔ صبح جب آنکھ کھلی فون کی گھنٹی بجی، خبر آئی کہ ریحان پر حملہ ہوا ہے۔ نورین ہسپتال پہنچی تو وہ زندگی اور موت کے درمیان تھا۔ ریحان نے ہاتھ پکڑ کر کہا نورین سچ چھپانا نہیں، یہ میرا وعدہ ہے تم سے۔ اور اگلے لمحے اس کی سانس رک گئی، پوری دنیا جسے رک گئی تھی۔ نورین نے اپنے شوہر کا کیس ختم نہیں ہونے دیا۔ اس نے قانون کی ڈگری لی اور سالوں بعد اسے عدالت میں کھڑی ہوئی جہاں ریحان نے گواہی دینی تھی۔ آج وہی ملزم دوبارہ عدالت میں تھا اور جج کے سامنے نورین نے وہی ثبوت پیش کی جو ریحان نے اپنی جان کی قیمت پر محفوظ کیے تھے۔ ویورز، عدالت میں فیصلہ آیا، مجرم کو عمر قید۔ نورین نے آسمان کی طرف دیکھا اور کہا ریحان تم جیت گئے، سچ آج بھی زندہ ہے۔ اسی رات وہ ریحان کی قبر پر گئی، بارش ہو رہی تھی، بالکل ویسے ہی جیسے ان کی پہلی ملاقات کے دن۔ نورین نے پھول رکھے اور مسکرا کر بولی تمہارے وعدہ پورا ہو گیا اور میں نے تقدیر کا کھیل جیت لیا۔ کچھ دن بعد
وہ اپنی یونیورسٹی میں لیکچر دے رہی تھی۔ اس کے طلباء نے پوچھا میڈم آپ اتنے مضبوط کیسے بن گئی؟ نورین نے مسکرا کر کہا کیونکہ میں نے سیکھا ہے کہ محبت صرف ساتھ رہنے کا نام نہیں بلکہ کسی کے خواب کو پورا کرنے کا نام ہے، چاہے وہ خود اس دنیا میں نہ ہو۔ تو ویورز، تقدیر چاہے جتنی سخت کیوں نہ ہو، جو شخص سچ اور محبت کے راستے پر چلتا ہے وہ ہمیشہ جیتتا ہے، چاہے دنیا اسے ہارا ہوا سمجھ لے۔ را مسئلہ کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، شام کے وقت شہر کے گلیوں میں ہلکی بارش ہو رہی تھی۔ نورین چھت پر کھڑی آسمان کو دیکھ رہی تھی۔ بارش کے ہر قطرے کے ساتھ اس کی آنکھوں سے بھی آنسو بہہ رہے تھے۔ آج اس کی شادی کی سالگرہ تھی، مگر شوہر ریحان اس کے ساتھ نہیں تھا۔ 5 سال پہلے نورین اور ریحان کی شادی محبت سے ہوئی تھی۔ دونوں ایک دوسرے کے لیے سب کچھ تھے۔ ریحان ایک ایماندار پولیس آفیسر تھا جو ہمیشہ کہتا تھا اگر کبھی مجھے اپنی جان بھی دینی پڑی تو سچ کے لیے دوں گا۔ نورین اس بات پر فخر کرتی تھی، مگر قسمت نے جلد ہی اسے آزما لیا۔ ایک دن ریحان کو ایک بڑی مجرم کے خلاف گواہی دینی تھی۔ وہ مجرم بااثر، دولت مند اور ظالم تھا۔ ریحان نے دھمکیوں کے باوجود ہار نہیں مانی۔ عدالت کے دن سے ایک رات پہلے نورین نے خواب دیکھا کہ ریحان خون میں لت پت ہے۔ صبح جب آنکھ کھلی، فون کی گھنٹی بجی، خبر آئی کہ ریحان پر حملہ ہوا ہے۔ نورین ہسپتال پہنچی تو وہ زندگی اور موت کے درمیان تھا۔ ریحان نے ہاتھ پکڑ کر کہا نورین سچ چھپانا نہیں، یہ میرا وعدہ ہے تم سے۔ اور اگلے لمحے اس کی سانس رک گئی، پوری دنیا جسے رک گئی تھی۔ نورین نے اپنے شوہر کا کیس ختم نہیں ہونے دیا۔ اس نے قانون کی ڈگری لی اور سالوں بعد اسے عدالت میں کھڑی ہوئی جہاں ریحان نے گواہی دینی تھی۔ آج وہی ملزم دوبارہ عدالت میں تھا اور جج کے سامنے نورین نے وہی ثبوت پیش کی جو ریحان نے اپنی جان کی قیمت پر محفوظ کیے تھے۔ ویورز، عدالت میں فیصلہ آیا، مجرم کو عمر قید۔ نورین نے آسمان کی طرف دیکھا اور کہا ریحان تم جیت گئے، سچ آج بھی زندہ ہے۔ اسی رات وہ ریحان کی قبر پر گئی۔ بارش ہو رہی تھی، بالکل ویسے ہی جیسے ان کی پہلی ملاقات کے دن۔ نورین نے پھول رکھے اور مسکرا کر بولی تمہارے وعدہ پورا ہو گیا اور میں نے تقدیر کا کھیل جیت لیا۔ کچھ دن بعد وہ اپنی یونیورسٹی میں لیکچر دے رہی تھی۔ اس کے طلباء نے پوچھا میڈم آپ اتنے مضبوط کیسے بن گئی؟ نورین نے مسکرا کر کہا کیونکہ میں نے سیکھا ہے کہ محبت صرف ساتھ رہنے کا نام نہیں بلکہ کسی کے خواب کو پورا کرنے کا نام ہے، چاہے وہ خود اس دنیا میں نہ ہو۔ تو ویورز، تقدیر چاہے جتنی سخت کیوں نہ ہو، جو شخص سچ اور محبت کے راستے پر چلتا ہے وہ ہمیشہ جیتتا ہے، چاہے دنیا اسے ہارا ہوا سمجھ لے۔ را مسئلہ کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، شام کے وقت شہر کے گلیوں میں ہلکی بارش ہو رہی تھی۔ نورین چھت پر کھڑی آسمان کو دیکھ رہی تھی۔ بارش کے ہر قطرے کے ساتھ اس کی آنکھوں سے بھی آنسو بہہ رہے تھے۔ آج اس کی شادی کی سالگرہ تھی، مگر شوہر ریحان اس کے ساتھ نہیں تھا۔ 5 سال پہلے نورین اور ریحان کی شادی محبت سے ہوئی تھی۔ دونوں ایک دوسرے کے لیے سب کچھ تھے۔ ریحان ایک ایماندار پولیس آفیسر تھا جو ہمیشہ کہتا تھا اگر کبھی مجھے اپنی جان بھی دینی پڑی تو سچ کے لیے دوں گا۔ نورین اس بات پر فخر کرتی تھی، مگر قسمت نے جلد ہی اسے آزما لیا۔ ایک دن ریحان کو ایک بڑی مجرم کے خلاف گواہی دینی تھی۔ وہ مجرم بااثر، دولت مند اور ظالم تھا۔ ریحان نے دھمکیوں کے باوجود ہار نہیں مانی۔ عدالت کے دن سے ایک رات پہلے نورین نے خواب دیکھا کہ ریحان خون میں لت پت ہے۔ صبح جب آنکھ کھلی، فون کی گھنٹی بجی، خبر آئی کہ ریحان پر حملہ ہوا ہے۔ نورین ہسپتال پہنچی تو وہ زندگی اور موت کے درمیان تھا۔ ریحان نے ہاتھ پکڑ کر کہا نورین سچ چھپانا نہیں، یہ میرا وعدہ ہے تم سے۔ اور اگلے لمحے اس کی سانس رک گئی، پوری دنیا جسے رک گئی تھی۔ نورین نے اپنے شوہر کا کیس ختم نہیں ہونے دیا۔ اس نے قانون کی ڈگری لی اور سالوں بعد اسے عدالت میں کھڑی ہوئی جہاں ریحان نے گواہی دینی تھی۔ آج وہی ملزم دوبارہ عدالت میں تھا اور جج کے سامنے نورین نے وہی ثبوت پیش کی جو ریحان نے اپنی جان کی قیمت پر محفوظ کیے تھے۔ ویورز، عدالت میں فیصلہ آیا، مجرم کو عمر قید۔ نورین نے آسمان کی طرف دیکھا اور کہا ریحان تم جیت گئے، سچ آج بھی زندہ ہے۔ اسی رات وہ ریحان کی قبر پر گئی۔ بارش ہو رہی تھی، بالکل ویسے ہی جیسے ان کی پہلی ملاقات کے دن۔ نورین نے پھول رکھے اور مسکرا کر بولی تمہارے وعدہ پورا ہو گیا اور میں نے تقدیر کا کھیل جیت لیا۔ کچھ دن بعد وہ اپنی یونیورسٹی میں لیکچر دے رہی تھی۔ اس کے طلباء نے پوچھا میڈم آپ اتنے مضبوط کیسے بن گئی؟ نورین نے مسکرا کر کہا کیونکہ میں نے سیکھا ہے کہ محبت صرف ساتھ رہنے کا نام نہیں بلکہ کسی کے خواب کو پورا کرنے کا نام ہے، چاہے وہ خود اس دنیا میں نہ ہو۔ تو
تو ویورز، تقدیر چاہے جتنی سخت کیوں نہ ہو، جو شخص سچ اور محبت کے راستے پر چلتا ہے وہ ہمیشہ جیتتا ہے، چاہے دنیا اسے ہارا ہوا سمجھ لے۔ را مسئلہ کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، شام کے وقت شہر کے گلیوں میں ہلکی بارش ہو رہی تھی۔ نورین چھت پر کھڑی آسمان کو دیکھ رہی تھی۔ بارش کے ہر قطرے کے ساتھ اس کی آنکھوں سے بھی آنسو بہہ رہے تھے۔ آج اس کی شادی کی سالگرہ تھی، مگر شوہر ریحان اس کے ساتھ نہیں تھا۔ 5 سال پہلے نورین اور ریحان کی شادی محبت سے ہوئی تھی۔ دونوں ایک دوسرے کے لیے سب کچھ تھے۔ ریحان ایک ایماندار پولیس آفیسر تھا جو ہمیشہ کہتا تھا اگر کبھی مجھے اپنی جان بھی دینی پڑی تو سچ کے لیے دوں گا۔ نورین اس بات پر فخر کرتی تھی، مگر قسمت نے جلد ہی اسے آزما لیا۔ ایک دن ریحان کو ایک بڑی مجرم کے خلاف گواہی دینی تھی۔ وہ مجرم بااثر، دولت مند اور ظالم تھا۔ ریحان نے دھمکیوں کے باوجود ہار نہیں مانی۔ عدالت کے دن سے ایک رات پہلے نورین نے خواب دیکھا کہ ریحان خون میں لت پت ہے۔ صبح جب آنکھ کھلی، فون کی گھنٹی بجی، خبر آئی کہ ریحان پر حملہ ہوا ہے۔ نورین ہسپتال پہنچی تو وہ زندگی اور موت کے درمیان تھا۔ ریحان نے ہاتھ پکڑ کر کہا، نورین سچ چھپانا نہیں، یہ میرا وعدہ ہے تم سے۔ اور اگلے لمحے اس کی سانس رک گئی، پوری دنیا جسے رک گئی تھی۔ نورین نے اپنے شوہر کا کیس ختم نہیں ہونے دیا۔ اس نے قانون کی ڈگری لی اور سالوں بعد اسے عدالت میں کھڑی ہوئی جہاں ریحان نے گواہی دینی تھی۔ آج وہی ملزم دوبارہ عدالت میں تھا اور جج کے سامنے نورین نے وہی ثبوت پیش کی جو ریحان نے اپنی جان کی قیمت پر محفوظ کیے تھے۔ ویورز، عدالت میں فیصلہ آیا، مجرم کو عمر قید۔ نورین نے آسمان کی طرف دیکھا اور کہا، ریحان تم جیت گئے، سچ آج بھی زندہ ہے۔ اسی رات وہ ریحان کی قبر پر گئی۔ بارش ہو رہی تھی، بالکل ویسے ہی جیسے ان کی پہلی ملاقات کے دن۔ نورین نے پھول رکھے اور مسکرا کر بولی، تمہارے وعدہ پورا ہو گیا اور میں نے تقدیر کا کھیل جیت لیا۔ کچھ دن بعد وہ اپنی یونیورسٹی میں لیکچر دے رہی تھی۔ اس کے طلباء نے پوچھا، میڈم آپ اتنے مضبوط کیسے بن گئی؟ نورین نے مسکرا کر کہا، کیونکہ میں نے سیکھا ہے کہ محبت صرف ساتھ رہنے کا نام نہیں بلکہ کسی کے خواب کو پورا کرنے کا نام ہے، چاہے وہ خود اس دنیا میں نہ ہو۔ تو ویورز، تقدیر چاہے جتنی سخت کیوں نہ ہو، جو شخص سچ اور محبت کے راستے پر چلتا ہے وہ ہمیشہ جیتتا ہے، چاہے دنیا اسے ہارا ہوا سمجھ لے۔ را مسئلہ کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، شام کے وقت شہر کے گلیوں میں ہلکی بارش ہو رہی تھی۔ نورین چھت پر کھڑی آسمان کو دیکھ رہی تھی۔ بارش کے ہر قطرے کے ساتھ اس کی آنکھوں سے بھی آنسو بہہ رہے تھے۔ آج اس کی شادی کی سالگرہ تھی، مگر شوہر ریحان اس کے ساتھ نہیں تھا۔ 5 سال پہلے نورین اور ریحان کی شادی محبت سے ہوئی تھی۔ دونوں ایک دوسرے کے لیے سب کچھ تھے۔ ریحان ایک ایماندار پولیس آفیسر تھا جو ہمیشہ کہتا تھا اگر کبھی مجھے اپنی جان بھی دینی پڑی تو سچ کے لیے دوں گا۔ نورین اس بات پر فخر کرتی تھی، مگر قسمت نے جلد ہی اسے آزما لیا۔ ایک دن ریحان کو ایک بڑی مجرم کے خلاف گواہی دینی تھی۔ وہ مجرم بااثر، دولت مند اور ظالم تھا۔ ریحان نے دھمکیوں کے باوجود ہار نہیں مانی۔ عدالت کے دن سے ایک رات پہلے نورین نے خواب دیکھا کہ ریحان خون میں لت پت ہے۔ صبح جب آنکھ کھلی، فون کی گھنٹی بجی، خبر آئی کہ ریحان پر حملہ ہوا ہے۔ نورین ہسپتال پہنچی تو وہ زندگی اور موت کے درمیان تھا۔ ریحان نے ہاتھ پکڑ کر کہا، نورین سچ چھپانا نہیں، یہ میرا وعدہ ہے تم سے۔ اور اگلے لمحے اس کی سانس رک گئی، پوری دنیا جسے رک گئی تھی۔ نورین نے اپنے شوہر کا کیس ختم نہیں ہونے دیا۔ اس نے قانون کی ڈگری لی اور سالوں بعد اسے عدالت میں کھڑی ہوئی جہاں ریحان نے گواہی دینی تھی۔ آج وہی ملزم دوبارہ عدالت میں تھا اور جج کے سامنے نورین نے وہی ثبوت پیش کی جو ریحان نے اپنی جان کی قیمت پر محفوظ کیے تھے۔ ویورز، عدالت میں فیصلہ آیا، مجرم کو عمر قید۔ نورین نے آسمان کی طرف دیکھا اور کہا، ریحان تم جیت گئے، سچ آج بھی زندہ ہے۔ اسی رات وہ ریحان کی قبر پر گئی۔ بارش ہو رہی تھی، بالکل ویسے ہی جیسے ان کی پہلی ملاقات کے دن۔ نورین نے پھول رکھے اور مسکرا کر بولی، تمہارے وعدہ پورا ہو گیا اور میں نے تقدیر کا کھیل جیت لیا۔ کچھ دن بعد وہ اپنی یونیورسٹی میں لیکچر دے رہی تھی۔ اس کے طلباء نے پوچھا، میڈم آپ اتنے مضبوط کیسے بن گئی؟ نورین نے مسکرا کر کہا، کیونکہ میں نے سیکھا ہے کہ محبت صرف ساتھ رہنے کا نام نہیں بلکہ کسی کے خواب کو پورا کرنے کا نام ہے، چاہے وہ خود اس دنیا میں نہ ہو۔ تو ویورز، تقدیر چاہے جتنی سخت کیوں نہ ہو، جو شخص سچ اور محبت کے راستے پر چلتا ہے وہ ہمیشہ جیتتا ہے، چاہے دنیا اسے ہارا ہوا سمجھ لے۔ را مسئلہ کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔
हेलो व्यूवर्स, शाम के वक्त शहर की गलियों में हल्की बारिश हो रही थी। नूरेन छत पर खड़ी आसमान को देख रही थी। बारिश के हर कतरे के साथ इसकी आंखों से भी आंसू बह रहे थे। आज इसकी शादी की सालगिरह थी, मगर शौहर रेहान इसके साथ नहीं था। 5 साल पहले नूरेन और रेहान की शादी मोहब्बत से हुई थी। दोनों एक दूसरे के लिए सब कुछ थे। रेहान एक ईमानदार पुलिस ऑफिसर था जो हमेशा कहता था, अगर कभी मुझे अपनी जान भी देनी पड़ी तो सच के लिए दूंगा। नूरेन इस बात पर फख्र करती थी, मगर किस्मत ने जल्द ही उसे आजमा लिया। एक दिन रेहान को एक बड़ी मुजरिम के खिलाफ गवाही देनी थी। वो मुजरिम बहादुर, दौलतमंद और जालिम था। रेहान ने धमकियों के बावजूद हार नहीं मानी। अदालत के दिन से एक रात पहले नूरेन ने ख्वाब देखा कि रेहान खून में लथपथ है। सुबह जब आंख खुली, फ़ोन की घंटी बजी। खबर आई कि रेहान पर हमला हुआ है। नूरेन हस्पताल पहुंची तो वो ज़िंदगी और मौत के दरमियान था। रेहान ने हाथ पकड़ कर कहा, नूरेन सच छुपाना नहीं, ये मेरा वादा है तुमसे। और अगले लम्हे इसकी सांस रुक गई। पूरी दुनिया जिससे रुक गई थी। नूरेन ने अपने शोहर का केस ख़त्म नहीं होने दिया। उसने कानून की डिग्री ली और सालों बाद उसे अदालत में खड़ी हुई जहाँ रेहान ने गवाही देनी थी। आज वही मुलजिम दोबारा अदालत में था और जज के सामने नूरेन ने वही सबूत पेश की जो रेहान ने अपनी जान की कीमत पर महफूज किए थे। व्यूअर्स, अदालत में फैसला आया, मुजरिम को उम्र कैद। नूरेन ने आसमान की तरफ देखा और कहा, रेहान तुम जीत गए, सच आज भी जिंदा है। उसी रात वो रेहान की कब्र पर गई। बारिश हो रही थी, बिल्कुल वैसे ही जैसे इनकी पहली मुलाकात के दिन। नूरेन ने फूल रखे और मुस्कुरा कर बोली, तुम्हारे वादा पूरा हो गया और मैंने तकदीर का खेल जीत लिया। कुछ दिन बाद वो अपनी यूनिवर्सिटी में लेक्चर दे रही थी। इसके तलबा ने पूछा, मैडम आप इतने मजबूत कैसे बन गई? नूरेन ने मुस्कुरा कर कहा, क्योंकि मैंने सीखा है कि मोहब्बत सिर्फ साथ रहने का नाम नहीं बल्कि किसी के ख्वाब को पूरा करने का नाम है, चाहे वो खुद इस दुनिया में ना हो। तो व्यूअर्स, तकदीर चाहे जितने सख्त क्यों न हो, जो शख्स सच और मोहब्बत के रास्ते पर चलता है वो हमेशा जीतता है, चाहे दुनिया उसे हारा हुआ समझ ले। रोमांसल के हवाले से अपने राय की इजहार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, शाम के वक्त शहर की गलियों में हल्की बारिश हो रही थी। नूरेन छत पर खड़ी आसमान को देख रही थी। बारिश के हर कतरे के साथ इसकी आंखों से भी आंसू बह रहे थे। आज इसकी शादी की सालगिरह थी, मगर शौहर रेहान इसके साथ नहीं था। 5 साल पहले नूरेन और रेहान की शादी मोहब्बत से हुई थी। दोनों एक दूसरे के लिए सब कुछ थे। रेहान एक ईमानदार पुलिस ऑफिसर था जो हमेशा कहता था, अगर कभी मुझे अपनी जान भी देनी पड़ी तो सच के लिए दूंगा। नूरेन इस बात पर फख्र करती थी, मगर किस्मत ने जल्द ही उसे आजमा लिया। एक दिन रेहान को एक बड़ी मुजरिम के खिलाफ गवाही देनी थी। वो मुजरिम बहादुर, दौलतमंद और जालिम था। रेहान ने धमकियों के बावजूद हार नहीं मानी। अदालत के दिन से एक रात पहले नूरेन ने ख्वाब देखा कि रेहान खून में लथपथ है। सुबह जब आंख खुली, फ़ोन की घंटी बजी। खबर आई कि रेहान पर हमला हुआ है। नूरेन हस्पताल पहुंची तो वो ज़िंदगी और मौत के दरमियान था। रेहान ने हाथ पकड़ कर कहा, नूरेन सच छुपाना नहीं, ये मेरा वादा है तुमसे। और अगले लम्हे इसकी सांस रुक गई। पूरी दुनिया जिससे रुक गई थी। नूरेन ने अपने शोहर का केस ख़त्म नहीं होने दिया। उसने कानून की डिग्री ली और सालों बाद उसे अदालत में खड़ी हुई जहाँ रेहान ने गवाही देनी थी। आज वही मुलजिम दोबारा अदालत में था और जज के सामने नूरेन ने वही सबूत पेश की जो रेहान ने अपनी जान की कीमत पर महफूज किए थे। व्यूअर्स, अदालत में फैसला आया, मुजरिम को उम्र कैद। नूरेन ने आसमान की तरफ देखा और कहा, रेहान तुम जीत गए, सच आज भी जिंदा है। उसी रात वो रेहान की कब्र पर गई। बारिश हो रही थी, बिल्कुल वैसे ही जैसे इनकी पहली मुलाकात के दिन। नूरेन ने फूल रखे और मुस्कुरा कर बोली, तुम्हारे वादा पूरा हो गया और मैंने तकदीर का खेल जीत लिया। कुछ दिन बाद वो अपनी यूनिवर्सिटी में लेक्चर दे रही थी। इसके तलबा ने पूछा, मैडम आप इतने मजबूत कैसे बन गई? नूरेन ने मुस्कुरा कर कहा, क्योंकि मैंने सीखा है कि मोहब्बत सिर्फ साथ रहने का नाम नहीं बल्कि किसी के ख्वाब को पूरा करने का नाम है, चाहे वो खुद इस दुनिया में ना हो। तो व्यूअर्स, तकदीर चाहे जितने सख्त क्यों न हो, जो शख्स सच और मोहब्बत के रास्ते पर चलता है वो हमेशा जीतता है, चाहे दुनिया उसे हारा हुआ समझ ले। रोमांसल के हवाले से अपने राय की इजहार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, शाम के वक्त शहर की गलियों में हल्की बारिश हो रही थी। नूरेन छत पर खड़ी आसमान को देख रही थी। बारिश के हर कतरे के साथ इसकी आंखों से भी आंसू बह रहे थे। आज इसकी शादी की सालगिरह थी, मगर शौहर रेहान इसके साथ नहीं था। 5 साल पहले
नूरीन और रेहान की शादी मोहब्बत से हुई थी। दोनों एक दूसरे के लिए सब कुछ थे। रेहान एक ईमानदार पुलिस ऑफिसर था जो हमेशा कहता था अगर कभी मुझे अपनी जान भी देनी पड़ी तो सच के लिए दूंगा। नूरीन इस बात पर फख्र करती थी मगर किस्मत ने जल्द ही उसे आजमा लिया। एक दिन रेहान को एक बड़ी मुजरिम के ख़िलाफ़ गवाही देनी थी। वो मुजरिम बहादुर, दौलतमंद और जालिम था। रेहान ने धमकियों के बावजूद हार नहीं मानी। अदालत के दिन से एक रात पहले नूरीन ने ख्वाब देखा कि रेहान खून में लथपथ है। सुबह जब आंख खुली फ़ोन की घंटी बजी, खबर आई कि रेहान पर हमला हुआ है। नूरीन हस्पताल पहुंची तो वो ज़िंदगी और मौत के दरमियान था। रेहान ने हाथ पकड़ कर कहा, नूरीन सच छुपाना नहीं, ये मेरा वादा है तुमसे। और अगले लम्हे इसकी सांस रुक गई। पूरी दुनिया जिससे रुक गई थी। नूरीन ने अपने शोहर का केस ख़त्म नहीं होने दिया। उसने कानून की डिग्री ली और सालों बाद उसे अदालत में खड़ी हुई जहाँ रेहान ने गवाही देनी थी। आज वही मुलजिम दोबारा अदालत में था और जज के सामने नूरीन ने वही सबूत पेश की जो रेहान ने अपनी जान की कीमत पर महफूज किए थे। व्यूअर्स, अदालत में पेश लाया मुजरिम को उम्र कैद। नूरीन ने आसमान की तरफ देखा और कहा, रेहान तुम जीत गए, सच आज भी जिंदा है। उसी रात वो रेहान की कब्र पर गई। बारिश हो रही थी, बिल्कुल वैसे ही जैसे इनकी पहली मुलाकात के दिन। नूरीन ने फूल रखे और मुस्कुरा कर बोली, तुम्हारे वादा पूरा हो गया और मैंने तकदीर का खेल जीत लिया। कुछ दिन बाद वो अपनी यूनिवर्सिटी में लेक्चर दे रही थी। इसके तलबा ने पूछा, मैडम आप इतने मजबूत कैसे बन गई? नूरीन ने मुस्कुरा कर कहा, क्योंकि मैंने सीखा है कि मोहब्बत सिर्फ साथ रहने का नाम नहीं बल्कि किसी के ख्वाब को पूरा करने का नाम है, चाहे वो खुद इस दुनिया में ना हो। तो व्यूअर्स, तकदीर चाहे जितनी सख्त क्यों न हो, जो शख्स सच और मोहब्बत के रास्ते पर चलता है वो हमेशा जीतता है, चाहे दुनिया उसे हारा हुआ समझ ले। रॉ मसल के हवाले से अपने राय की इजहार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, शाम के वक्त शहर के गलियों में हल्की बारिश हो रही थी। नूरीन छत पर खड़ी आसमान को देख रही थी। बारिश के हर कतरे के साथ इसकी आंखों से भी आंसू बह रहे थे। आज इसकी शादी की सालगिरह थी मगर शौहर रेहान इसके साथ नहीं था। 5 साल पहले नूरीन और रेहान की शादी मोहब्बत से हुई थी। दोनों एक दूसरे के लिए सब कुछ थे। रेहान एक ईमानदार पुलिस ऑफिसर था जो हमेशा कहता था अगर कभी मुझे अपनी जान भी देनी पड़ी तो सच के लिए दूंगा। नूरीन इस बात पर फख्र करती थी मगर किस्मत ने जल्द ही उसे आजमा लिया। एक दिन रेहान को एक बड़ी मुजरिम के ख़िलाफ़ गवाही देनी थी। वो मुजरिम बहादुर, दौलतमंद और जालिम था। रेहान ने धमकियों के बावजूद हार नहीं मानी। अदालत के दिन से एक रात पहले नूरीन ने ख्वाब देखा कि रेहान खून में लथपथ है। सुबह जब आंख खुली फ़ोन की घंटी बजी, खबर आई कि रेहान पर हमला हुआ है। नूरीन हस्पताल पहुंची तो वो ज़िंदगी और मौत के दरमियान था। रेहान ने हाथ पकड़ कर कहा, नूरीन सच छुपाना नहीं, ये मेरा वादा है तुमसे। और अगले लम्हे इसकी सांस रुक गई। पूरी दुनिया जिससे रुक गई थी। नूरीन ने अपने शोहर का केस ख़त्म नहीं होने दिया। उसने कानून की डिग्री ली और सालों बाद उसे अदालत में खड़ी हुई जहाँ रेहान ने गवाही देनी थी। आज वही मुलजिम दोबारा अदालत में था और जज के सामने नूरीन ने वही सबूत पेश की जो रेहान ने अपनी जान की कीमत पर महफूज किए थे। व्यूअर्स, अदालत में पेश लाया मुजरिम को उम्र कैद। नूरीन ने आसमान की तरफ देखा और कहा, रेहान तुम जीत गए, सच आज भी जिंदा है। उसी रात वो रेहान की कब्र पर गई। बारिश हो रही थी, बिल्कुल वैसे ही जैसे इनकी पहली मुलाकात के दिन। नूरीन ने फूल रखे और मुस्कुरा कर बोली, तुम्हारे वादा पूरा हो गया और मैंने तकदीर का खेल जीत लिया। कुछ दिन बाद वो अपनी यूनिवर्सिटी में लेक्चर दे रही थी। इसके तलबा ने पूछा, मैडम आप इतने मजबूत कैसे बन गई? नूरीन ने मुस्कुरा कर कहा, क्योंकि मैंने सीखा है कि मोहब्बत सिर्फ साथ रहने का नाम नहीं बल्कि किसी के ख्वाब को पूरा करने का नाम है, चाहे वो खुद इस दुनिया में ना हो। तो व्यूअर्स, तकदीर चाहे जितनी सख्त क्यों न हो, जो शख्स सच और मोहब्बत के रास्ते पर चलता है वो हमेशा जीतता है, चाहे दुनिया उसे हारा हुआ समझ ले। रॉ मसल के हवाले से अपने राय की इजहार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, शाम के वक्त शहर के गलियों में हल्की बारिश हो रही थी। नूरीन छत पर खड़ी आसमान को देख रही थी। बारिश के हर कतरे के साथ इसकी आंखों से भी आंसू बह रहे थे। आज इसकी शादी की सालगिरह थी मगर शौहर रेहान इसके साथ नहीं था। 5 साल पहले नूरीन और रेहान की शादी मोहब्बत से हुई थी। दोनों एक दूसरे के लिए सब कुछ थे। रेहान एक ईमानदार पुलिस ऑफिसर था जो हमेशा कहता था अगर कभी मुझे अपनी जान भी देनी पड़ी तो सच के लिए दूंगा। नूरीन इस बात पर फख्र करती थी मगर किस्मत ने जल्द ही उसे आजमा लिया।
ایک دن ریحان کو ایک بڑی مجرم کے خلاف گواہی دینی تھی۔ وہ مجرم بااثر، دولت مند اور ظالم تھا۔ ریحان نے دھمکیوں کے باوجود ہار نہیں مانی۔ عدالت کے دن سے ایک رات پہلے نورین نے خواب دیکھا کہ ریحان خون میں لت پت ہے۔ صبح جب آنکھ کھلی، فون کی گھنٹی بجی، خبر آئی کہ ریحان پر حملہ ہوا ہے۔ نورین ہسپتال پہنچی تو وہ زندگی اور موت کے درمیان تھا۔ ریحان نے ہاتھ پکڑ کر